کوفہ کی مسجد میں تھے, بندوں نے سوچا کہ کوئی ایسا بندہ ڈھونڈے جو علی سے ایسا سوال کرے کہ علی سوچ میں پڑ جائے. ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک ایسے یہودی عالم کے پاس گئے جو 70 سال سے غار میں رہ رہا تھا. اتنی ریاضت تھی اس کی کہ وہ غیب کی چیزوں میں چھانک لیتا تھا. اسے لے کے کوفے آ گئے, مسجد کے باہر اسے تیار کر کے اندر بھیجا. وہ آیا تو سامنے ممبر میں میرے شہنشاہ آ کے کہنے لگا, علی میں چاہتا ہوں کہ تم کوفے کے لوگوں سے سوال کرتے ہو, مجھ پہ سوال کرو میں تمہیں جواب دوں. علی نے جو اگلا جملہ کہا آپ کے چہروں پہ آنکھوں پہ رونق آئی. علی مسکرا کے کہتے اکیلا تو ہی جواب دے گا یا وہ بھی آئیں گے جو تجھے لے کے آئے؟ میرے مدے مقابل تو نے رکنا ہے یا وہ بھی آئیں گے؟ کہنے کا جب میں آ گیا ہوں کسی اور کی ضرورت نہیں, آپ سوال کریں میں جواب دوں گا. مسجد میں لوگوں نے کہا علی جب وہ چیلنج کر رہا ہے تو آپ کو سوال کر لینا چاہیے. اب امیر المومنین کے سامنے کوئی نبی کھڑا ہوتا تو شاید علی علم کا کوئی بات پوچھتا. سامنے کھڑا تھا ایک جاہل یہودی. علی نے اپنے ہاتھ کو پیچھے کر کے مٹھی کو بند کر کے سامنے بتا مٹھی میں کیا. اس نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی. آسمانی کتابوں کے علم کے مطابق غیب میں جھانکا, آنکھیں کھولی. کوہے ابو قبیس نے ایک فاختہ نے انڈے دیے, ان میں سے ایک انڈا آپ نے اٹھایا. صحابیوں کی نظریں اب ہاتھ لے کے دیکھے کیا نکلتی. علی نے ہاتھ کھولا تو فاختہ کا انڈا تھا. فاختہ کا انڈا دیکھا تو بندوں نے اس یہودی کی طرف دیکھا, گڈ یہ اچھی. اب علی پہ سوال اب کرے گا. اتنا کہنا تھا علی ممبر سے نیچے اترے, اس کے سینے پہ ہاتھ رکھے تھے. اللہ نے ابھی تک وہ ماں پیدا ہی نہیں کی جو ایسا بیٹا چلے جو علی کے مقابلے پہ آ کے کھڑا ہو جائے. اللہ نے وہی انڈا اس کے ہاتھ پہ رکھا, رکھ وہیں پہ جہاں سے میں نے اٹھایا. اتنا کہنا تھا قدموں میں گرا, گر کے کہنے لگا اب اگلا جملہ مولا نے فرمایا. جب شرمندہ ہو کے جانے لگا نا, اب یہودی آیا تھا اور یہودی جا رہا تھا, ایسا ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ علی اپنا آپ منوا لے اور اللہ منوائی نہ. وہ علی مان گیا تھا, وہ جانا گلے کا واپس آ ہی گیا ہے تو اب مجھے بھی کچھ بتاؤ. سر جھکا کے کھڑا ہوگا, جی پوچھیں گے. علی علی فرمائی یہ جو تو جواب دے دیتا ہے یہ علم کہاں سے لیا؟ اس اگر ریاضت کی ہے, میں نے عبادت نہیں ریاضت کی, یہودی تھا. علی فرمائی تو نے اپنا نفس مارا ہے. جی مارا. کیا کرتا ہے اس نفس کو مارنے کے لیے؟ اس کے میرا نفس جس چیز کے لیے مجھے کہتا ہے یہ کام کر, میں وہ نہیں کرتا. جس سے روکتا ہے اس سے میں روکتا ہوں. میں نفس امارہ کے پیچھے نہیں چلتا. کلمہ نہ پڑھتے ہوئے بھی میں نفس مار کے ریاضت کس منزل پہ پہنچ گیا ہوں کہ میں غیب کی چیزوں سے واقف ہو جاؤں. علی فرما اچھا تیرا نفس جو تجھے کہے وہ تو نہیں کرتا. اس کا بالکل نہیں کرتا. علی فرما تیرا نفس کیا کہتا ہے تیرے مسلمان ہونے کے لیے؟ وہ کہتا نہ ہو. لگا پھر ہو آئے آئے. اگر تیرا نفس کہتا ہے کہ نہ ہو تو پھر ہو. قدموں میں گرا, گر کے کہنے لگا تو نفس سے کیسے واقف ہے؟ علی سینے پہ ہاتھ مار کے انا نفس اللہ, میں وحدت کا روپ ہوں, میں توحید کی پرچھائی ہوں, میں اللہ کا چھپا ہوا راز ہوں.